بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قاری اسد آفیشل کی جانب سے قاری محمد اصل اللہ آپ سب کی خدمت میں حاضر ہے امید کرتا ہوں میرے تمام ویوار اور سبسکرائبر اللہ تعالیٰ کی توفیق اور انعام سے خیر و عافیت سے ہوں گے دوستو آج کی اس ویڈیو میں میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے خواب کی تعبیر بیان کروں گا جس کا عنوان ہے خواب میں مردے کے ساتھ جماع کرنے کی مکمل تعبیر اسلام کی تعلیمات کی روشنی میں اور شریعت کے مطابق دوستو یہ ویڈیو شروع سے لے کر اینڈ تک دیکھیں تاکہ آپ کو یہ خواب اچھی طرح سمجھ آ سکے ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل قاری اسد آفیشل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان پر کلک کر لیں تاکہ آنے والی نیو ویڈیو آپ کے پاس پہنچ سکے تو آج کے خواب کی تعبیر شروع کرتے ہیں حضرت جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ اصل خواب یہ ہے کہ اگر مردے سے جماع کرے اور آب منی اس سے نہیں نکلا ہے طویل اس کی درست اور راست آئے گی اور اگر غسل واجب ہوا ہے تو بیکار ہے اور اگر دیکھے کہ مردے سے جماع کیا ہے دلیل ہے کہ جہاں سے امید نہیں رکھتا ہے وہاں سے امید پوری ہوگی اور اگر اپنی بہن یا مردہ ماں سے جماع کیا ہے دلیل ہے کہ کسی جگہ سے اس مردہ کو صدقہ اور ثواب پہنچے گا اور اگر کسی مردہ سے جماع کیا ہے دلیل ہے کہ اس مردہ سے اس کو کچھ ملے گا اور اگر مردے کو شہوت سے بوسہ دیا ہے دلیل ہے کہ عورت کرے گا اور مردے کے لیے خیر کرے گا اور یا اس کو دعا سے یاد کرے گا اور اگر مردے سے جماع کیا ہے دلیل ہے کہ مردے کے مال سے اس کو کچھ ملے گا تو دوستو یہ تھی آج کے خواب کی تعبیر آپ کو ہماری ویڈیوز ہمارے خوابوں کی تعبیر پسند آ رہی ہیں تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کر دیں اور دوستوں میں شیئر کر دیں اور اگر آپ کسی خواب کی تعبیر پوچھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے نیچے کمنٹس کر دیں ہم انشاءاللہ آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بتائیں گے تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ نیکسٹ خواب کے ساتھ حاضر ہوں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ